अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक मरतबा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम अपनी लाडली बेटी हज़रत सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा को लेने उनके ससुराल तशरीफ़ ले गए। उस वक्त हज़रत अली अलैहिस्सलाम घर पर मौजूद नहीं थे। ये देखकर हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हो ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अपने अब्बा हुजूर को जो कुछ कहा उसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसलिए आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास है और ख़ास करके ऐसी औरतें इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें जो बार बार अपने ससुराल से मैके आ जाती हैं। इंशाअल्लाह ऐसी औरतों की ज़िंदगी बदल जाएगी। नाज़रीन, आज जो वाक़या हम आपको बताने जा रहे हैं ये वाक़या हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की शादी के 3 दिन बाद का है। हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा की शादी के 3 दिन बाद अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली और प्यारी बेटी को लेने उनके ससुराल गए, यानी हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो के घर तशरीफ़ ले गए और आपने अपनी प्यारी बेटी सैयदा फ़ातिमा रदियल्लाहु अन्हा को आज़माने के लिए इरशाद फरमाया कि बेटी फ़ातिमा, मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ, घर चले। ये सुनकर सैयदा कैनात सलामुल्लाह अलैहा ने अपने वालिद मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे वालिद भी हैं और अल्लाह के सच्चे नबी भी हैं। मेरी कोई जुरात नहीं कि मैं आपको इनकार करूं, लेकिन अब्बा हुजूर, मैंने आपसे ही सुना है कि शौहर की इजाज़त के बगैर कभी भी घर से मत निकलना। अभी मेरे शौहर घर पे नहीं है, इजाज़त दें तो मैं अपने शौहर हज़रत अली अलैहिस्सलाम का इंतज़ार कर लूँ। बेटी के मुंह से ये बात सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आहट को समेटा और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पर कच्ची ज़मीन पर दीवार से टेक लगाकर बैठ गए और हज़रत अली अलैहिस्सलाम का इंतज़ार करने लगे। उस दिन ये भी बड़ी अजीब बात थी कि उस दिन हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हो भी घर बड़ी देर से आए। जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम घर आए तो देखा कि घर में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कच्ची ज़मीन पर दीवार से टेक लगाए हुए बैठे हैं। ये देखकर आप रदियल्लाहु ताला अन्हो बड़े हैरान हुए। इतने में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम से पूछा, ऐ अली, अगर इजाज़त दो तो मैं अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा को घर ले जाऊं। ये सुनकर हज़रत अली फूट फूट कर रोने लगे और अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा रंग और रूप कुछ भी नहीं, मेरी आज जितनी भी इज्जत है वो आपसे है और आपके कदमों की बरकत से है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर मैं आपको कैसे इजाज़त दूं, ये कैसे हो सकता है। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ अली, मैंने फ़ातिमा को सिखाया है कि बेटी कभी भी शौहर की इजाज़त के बगैर घर से ना निकलना, हमेशा अपने शौहर की इताअत करना। इसलिए फ़ातिमा कहती है कि अब्बा जान, मैं अपने शौहर से इजाज़त ना ले लूँ तब तक मैं आपके साथ घर नहीं जाऊँगी। ये सुनकर हज़रत अली अलैहिस्सलाम अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दुआ करना कि फ़ातिमा के इन आमाल की बरकत से मुझे कल क़यामत के दिन भी कामयाबी अता फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, इसी तरह का अब आपकी एक मरतबा मदीना एक शहर का वाक़या बताते हैं जिसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाओगे। हज़रत इमाम गज़ाली ने अपनी किताब मुकाशिफ़तुल क़ुलूब में लिखा है कि मदीना शहर में एक मरतबा उसका शौहर पाबंद करके गया कि सुनो, मैं बाहर जा रहा हूँ, मेरे पीछे से घर से ना निकलना, यानी मैं जब तक घर वापस ना आ जाऊँ तब तक घर में ही रहना, बाहर नहीं निकलना। उस औरत के घर के सामने ही उसके बाप का घर था।
ایک دن اس کے باپ کے گھر سے پیغام آیا کہ تمہارا باپ بیمار ہے، آ کر اپنے باپ سے مل لو۔ جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ بیٹی کو اپنے باپ سے کتنی محبت ہوتی ہے، اس کا کوئی پیمانہ نہیں کہ کوئی اس کو ناپ سکے، کوئی ایسا ترازو نہیں کہ کوئی اس کو تول سکے۔ لیکن یہاں پر جیسے ہی بیٹی کے پاس پیغام آیا کہ تمہارا باپ بیمار ہے، تو بیٹی کہنے لگی میں نہیں جا سکتی، میرے شوہر مجھے پابند کر کے گئے ہیں، اور میرے شوہر میں مجھے پابند اس لیے کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پابند کیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلنا، اور مجھے اس وقت اس بات کی کوئی خبر نہیں ہے کہ میرے شوہر کس میدان میں جہاد کر رہے ہیں۔ جاؤ پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کہ میرا باپ بیمار ہے، میں اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر جاؤں یا نہ جاؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عورت سے کہہ دو کہ اگر شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ خیر 2 دنوں بعد خبر آئی کہ تمہارا باپ بہت زیادہ بیمار ہو گیا ہے، آ کر اپنے باپ سے مل لو۔ عورت نے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پتہ کروایا کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا کر اس عورت سے کہہ دو کہ اپنے شوہر کی اطاعت کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد 4 دن بعد خبر آئی کہ تمہارے باپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ اگر اپنے باپ کی خبر و صورت دیکھ لو، اب یہاں پر آپ سوچئے کہ کوئی بیٹی اپنے باپ سے کتنی بھی دور ہو، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، اس طرح سے اگر آپ کے باپ کا انتقال ہو گیا ہو تو وہ کہہ سکتی ہے میرے زیور بیچ دو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، مگر مجھے میرے باپ کے پاس لے جاؤ، مجھے ان کا آخری دیدار کرنا ہے۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھیں سامنے ہی باپ کا انتقال ہو گیا ہے، مگر یہ عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں جا رہی۔ اس سے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھر سے پیغام پہنچا کہ یا رسول اللہ، میرے باپ کا انتقال ہو گیا ہے، میرے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے، میرے شوہر مجھے گھر سے باہر نکلنے کے لیے منع کر گئے ہیں، اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ کہ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی کے وہی جملے تھے جو اس سے پہلے آپ نے فرمائے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت سے کہہ دو اپنے شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ ناظرین، یہ ہے اللہ کے رسولوں کو ماننے والی عورت۔ شوہر کی دوری میں باپ انتقال کر گیا، مگر شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں گئی۔ اس کے بعد اس عورت کے باپ کو دفن کر دیا گیا۔ پھر 2 دنوں کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پتہ کرو اس عورت کو کہ وہ اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے گئی کہ نہیں گئی۔ کہ صحابہ کرام پتہ کر کے آئے اور عرض کرنے لگے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، قربان جائیں آپ کے نظام پر، آپ کے فرمان پر، آپ کے جملوں کی تاثیر ایسی ہے کہ وہ عورت آپ کے دین کی پہرہ دار بن گئی ہے، وہ اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں گئی ہے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ اٹھائے اور صحابہ کرام عرض کرتے ہیں کہ ہم نے دیکھا اس عورت کے مقدر جاگے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے چند آنسو گرے اور اپنے چہرے کو صاف کرتے ہوئے فرمایا جاؤ جا کر اس عورت کو خوشخبری سنا دو کہ تم نے اپنے شوہر کی اطاعت کی ہے، تیری اس فرما برداری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تجھے بھی بخش دیا ہے اور تیرے باپ کو بھی بخش دیا ہے۔ مگر ناظرین، اس وقت تو ایسا ہے کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو کسی کام کے لیے روکتا تو عورت اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے وہ کام اور زیادہ کرتی ہے اور یہ دکھانے کی کوشش کرتی ہے کہ میں تم سے ڈرتی نہیں ہوں۔ ناظرین، اس میں ڈرنے اور ڈرانے والی کوئی بات نہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ شوہر کی اطاعت کرو اور اس کی اجازت کے بغیر گھر سے مت نکلو، چاہے جو بھی ہو جائے۔ اس سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر عمل ضرور کریں، آپ دونوں جہان میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت شکریہ۔